औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर सईद शशीमा, मैं प्लास्टिक सर्जन हूं। आप हमें बर्न अवेयरनेस की प्रिवेंशन, इसकी फ़र्स्ट एड और माशरे में इस हवाले से जो मिसकॉन्सेप्ट पाए जाते हैं उसके मतलब अमूमन आप मुझे गुफ्तगू करते हुए वो देखते रहते हैं। थैंक यू वेरी मच। आप लोग बहुत अच्छी वैल्यूएबल इनपुट भी देते हैं, आप अपनी राय भी देते हैं और आप मुख्तलिफ सवाल जो हैं वो भी भेजते रहते हैं। ये सारी अवेयरनेस कैंपेन ज़रूरी क्यों है कि मैं आपको बताता चलूँ कि सिर्फ मेरे सेंटर में हर साल 800 से 900 नए जले हुए केस जो हैं वो आते हैं। और ये भी ध्यान में रखिएगा कि ज़रूरी नहीं कि तमाम के तमाम जले हुए केसेस जो हैं वो यहाँ बर्न सेंटर में आ रहे हैं। इसके अलावा बीसियों सैकड़ों ऐसे केसेस होंगे जो इलाके के, अपने मोहल्ले के जो मुख्तलिफ जनरल प्रैक्टिशनर हैं, जो हमारे डॉक्टर हज़रात हैं, वो भी इन्हें ट्रीट करते हैं। तो इसका मैग्नीट्यूड इस इंजरी का बहुत ज़्यादा है। आज आप बस हाज़िर होने की ख़ास वजह ये थी कि हमारे लिसनर हैं, उन्होंने क्वेश्चन किया बहुत ज़बरदस्त। सैयद सुहेल हैदर शाह साहब हैं, इन्होंने इन वीडियोस को देखा भी और ये गाहे इस पर कमेंट भी करते रहते हैं। इनका सवाल बड़ा पर्टिनेंट था और हो सकता है कि कुछ लोगों को फ़ायदा हो, कुछ लोगों को के लिए ये मालूमात उन्हें चाहिए, लेकिन इसके बेनिफिट्स जो हैं वो अवाम के लिए। इनका सवाल ये था कि हम पेट्रोल पंप पे जो है पेट्रोल तो भरवाती हैं, पेट्रोल पंप का कारोबार भी है गालबन शायद, जो मुझे ये समझ आया। उनका पेट्रोल पंप वालों के लिए और जो वहाँ आते हैं उनके लिए क्या एहतियातें हैं कि उन्हें खुदा खास्ता ये बर्न इंजरी जो है या बर्न एक्सीडेंट ये ना हो। जी सुहेल हैदर शाह साहब, आपका क्वेश्चन बड़ा पर्टिनेंट है, बहुत इम्पॉर्टेंट है। क्योंकि ये जो हादसा होते हैं जो पेट्रोल पंप पे अगर खुदा खास्ता अगर आग लगने का हादसा हो जाए तो इसमें बहुत सारा जानी और माली नुकसान होने का अंदेशा होता है। तो इसलिए ये एहतियात जो है ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ऐसी जगहों पे कि ये एहतियात जो है जो एहतियाती तदाबीर हैं उनको मद्देनज़र रखा जाए। मैं आपको थोड़ी सी डिटेल बताऊँगा कि जैसे शाहदरा में मार्च 2020 में अगर आपको याद हो कि LPG जो बड़ा कंटेनर था वो पेट्रोल पंप पे गया और एक ज़रा सी गफलत की वजह से वहाँ जो आग का हादसा हुआ, उसमें जानी नुकसान के अलावा सिर्फ 200 गाड़ियाँ जो हैं 200 गाड़ियाँ जलकर राख हो गई थी। अगर हम सिर्फ इसी साल में देखें तो आप देखिए कि मई के अंदर लाहौर में फतेहगढ़ का इलाका जो है हरबंसपुरा, वहाँ पे पेट्रोल पंप पे एक आग लग गई और उसमें भी अल्लाह ताला का बहुत शुक्र ये है, बल्कि वो तो वाक़या बहुत मशहूर हुआ था। उसमें जो ड्राइवर था उसने कमाल जो है बहादुरी का मुजाहरा करते हुए वो वहाँ से गाड़ी निकाल के ले गया, लेकिन उसके बावजूद वहाँ पे 7 गाड़ियों को नुकसान हुआ। इसी तरह से पिंडी पेट्रोल पंप जो है वहाँ पे जो गालबन मरी रोड के ऊपर पेट्रोल पंप था वहाँ पे आग लगी और वहाँ पे भी काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ। इन तमाम जगहों पे सिर्फ और सिर्फ ज़रा सी बेएहतियाती उसकी वजह से प्रॉब्लम हुई। होता ये है कि पेट्रोल पंप पे ख़ास तौर पे गर्मियों में एक बात तो समझ लीजिए, एक हमें पेट्रोल वो जो नज़र आ रहा है, दूसरा पेट्रोल जो है ये बहुत जल्दी ये वेपर्स की बुखारात की शक्ल ले लेता है। अच्छा, जितनी तेज़ी से जो पेट्रोल पड़ा हुआ माया पेट्रोल है उसे अगर पतीली दिखाई जाए या सिगरेट फेंके, जितनी तेज़ी से वो आग पकड़ता है, बैन ही इसी ही तेज़ी से जो बुखारात हैं वो भी आग पकड़ लेते हैं। ये वो नुक्ता है जो पेट्रोल पंप पे काम करने वाले जो मुलाजमीन हैं उनको, जो वहाँ पे पेट्रोल भरवाने आ रहे हैं उनको, और जो उनके साथ उनके अटेंडेंट्स हैं, जो बाकी लोग उनको अकम्पनी कर रहे हैं, जो राहगीर हैं, ये नुक्ता उनको बहुत ज़रूरी पता होना चाहिए। इन दोनों वाक़यात में बेहतियाती सिर्फ इतनी हुई, जो लाहौर वाला वाक़या था उसमें पेट्रोल जो है टैंक आया हुआ है जिसके अंदर 15,000 लीटर पेट्रोल मौजूद है। उन्होंने पेट्रोल भरना शुरू किया और वहाँ से एक रिक्शे वाला गुजर रहा है और उसने सिगरेट जो है लगाई हुई है, तो गार्ड जो है वो वहाँ खड़ा है। मैं अब एहतियातों की तरफ भी आऊँगा। तो वहाँ पेट्रोल पंप का जो गार्ड है उसने उसे कहीं कहा कि यहाँ सिगरेट मत पियो और यहाँ से चले जाओ गालबन, उसने जाने का कहा तो उसने जो घबरा के वो सिगरेट वहाँ फेंक दी। अब जो ही उसने सिगरेट फेंकी, गर्मी थी, मई का ये महीना था, गर्मी थी, बुखारात, और ख़ास तौर पे जब बड़ी गाड़ी में से पेट्रोल उतर रहा है या ज़्यादा नोजल्स खुले हुए हैं पेट्रोल डालने के गाड़ियों में, तो ये बुखारात और ज़्यादा गई। जो ही उसने वो सिगरेट वहाँ फेंका, पेट्रोल करीब नहीं था लेकिन उसके बुखारात इतने थे कि वहाँ उसे आग लग गई। यह सबसे बड़ी जो जुर्रत, बहादुरी और दलेरी की मिसाल कायम की वो इस ड्राइवर ने, जो वहाँ खड़ा था, ट्रक खड़ा था, कंटेनर खड़ा था पेट्रोल वाला,
اس کے ڈرائیور نے فوری طور پہ گاڑی سٹارٹ کی، گاڑی کو آگ لگی اور وہ گاڑی کو وہاں سے اس نے آہستہ کر کے طریقے سے وہ باہر لے گیا، کیونکہ وہ پیٹرول پمپ کا مالک بتانے لگا کہ پیٹرول پمپ کے اندر جو ہے اس وقت وہاں پہ اس کی جو کیپیسٹی تھی وہ 30 سے 35 ہزار لیٹر کی تھی، اور خدا خاصہ اس میں بلاسٹ ہوتا تو آپ اور میں اندازہ کر سکتے ہیں کہ کتنا جانی نقصان ہوتا ہے، کتنا مالی نقصان ہوتا. تو یہ اس ٹرک کو باہر لے کے چلا گیا، اور جو وہاں آگ اس ایریا میں لگی تھی وہ پیٹرول پمپ والوں نے بجھا دی. اور یہی واقعہ جو ہے مری روڈ والا جو ہے وہاں پہ بھی کسی گزرتے ہوئے شخص نے وہاں پہ سگریٹ پھینکی اور وہاں آگ لگ گئی. اب آتے ہیں جو سید سہیل حیدر شاہ صاحب نے پوچھا احتیاطی کیا ہے. دیکھیے جو تو وہاں پیٹرول بھروانے آنے والے ہیں پلیز ایک چیز میک شیور کر لیجیے، اور جتنا ٹیمپریچر زیادہ ہے اتنے ہی ویپر زیادہ ہوں گے، اس چیز کو یہاں پہ ذہن میں اپنے بٹھائیے. اور جب آپ یہ ذہن میں بٹھا لیں گے تو وہاں آپ نے سگریٹ، لائٹر اور سو مچ سو کہ آپ نے موبائل فون یا وہ بھی آن نہیں کرنا، کیونکہ اس کے اندر جو مائکرو کا قسم کا وہ شعلہ جلتا ہے، نکلتا ہے، جو سپارک ہوتا ہے وہ بھی بعض کا بہت بڑے بلاسٹ کا باعث بن سکتا ہے. تو آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ پیٹرول بھرواتے ہوئے گاڑی کا انجن بند ہو، اس کے اندر کوئی شعلے والی چیز نہ ہو، آپ نے اس کے اندر جو ہے بیٹھے ہوئے بھی آپ نے سگریٹ نہیں پی سکتے، آپ نے موبائل جو اپنا آف رکھنا ہے، آپ نے اپنی گاڑی جو ہے پیٹرول ڈلوا رہے ہو تو وہ بھی آپ نے آف رکھنی ہے. جو پیٹرول پمپ والوں کے لیے ہے، اور اسی طرح سے مجھے اس میں ایک اور صاحب انہوں نے پوچھا کہ جو بائک والے ہیں ان کے لیے کیا کہتے ہیں، بلکہ انہوں نے اس میں گلا کیا کہ وہ بائک والے جو ہے نا ساتھ میں سگریٹ پی رہے تھے. یہ بہت ہی ہولناک قسم کی غلطی ہے، یہ غلطی نہیں کرنی چاہیے. پیٹرول پمپ والوں کو چاہیے کہ وہ بہرحال جو باقی برن انجریز ہوتی ہیں ہم کہتے ہیں اس کے اوپر پانی ڈالیں، لیکن اگر پیٹرول کو آگ لگی تو آپ نے اس کے اوپر پانی نہیں ڈالنا، کیونکہ آپ پانی ڈالیں گے وہ مایا اڑے گا اور آگ جو ہے ایک اور زیادہ پھیلے گی، وہ اور زیادہ بھڑکے گی. تو آپ نے اسے بھڑکنے دینا. وہاں پہ سب سے پہلے ریت کے برتن جو ہیں وہ رکھ دیں. آپ نے دیکھا ہوگا ریڈ کلر کی باٹیاں تھیں جس کے اندر ریت. کوشش کیا کریں کہ یہ سیفٹی میجر ضرور لیں. وہاں آپ کی ریت اسے چیک کرتے رہیں، وہ آپ کی بڑی ہونی چاہیے اور اچھی کوانٹٹی ہونی چاہیے، تاکہ اگر لوکل چھوٹی آگ لگے تو اس کو فوری طور پہ بجھا سکیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ احتیاط یہ بھی کی جاتی ہے کہ جو آپ کی انڈیویجول مشینز ہیں ان کے پاس جو پمپ مشینز ہوتی ہیں اس کے پاس چھوٹے فائر ایکسٹنگوشر جو ہیں، جو آگ بجھانے والے آلات ہیں وہ رکھے جاتے ہیں. جو بڑا ہے، بڑے پیٹرول پمپس ہیں ان میں ایڈوائز یہ کیا جاتا ہے کہ آپ وہ یوزلی میں نے دیکھا کہ 50-60 لیٹرز والے کیپیسٹی والے بڑے آگ بجھانے والے آلات جو ہیں وہ رکھے جاتے ہیں. پھر آپ نے ٹریننگ دینی ہوتی ہے، جو آپ کے جتنے بھی ورکرز وہاں ہوتے ہیں ان کو یہ ٹریننگ دینی ہوتی ہے کہ اگر خدا نخواستہ آگ لگ جائے تو آپ نے ان چیزوں کو استعمال کیسے کرنا ہے. جو بہت زیادہ احتیاط آپ کر سکتے ہیں کہ آپ کے گارڈ جو ہیں، جو پیٹرول پمپ پہ گارڈ رکھے جاتے ہیں، ان کا سب سے بڑا کام ایک یہ بھی ہوتا ہے اور ہونا چاہیے کہ جو گاڑی انٹر ہو رہی ہے یا جو گاڑی وہاں پہ ابھی فیول لے رہی ہے، جو وہاں سے نکل رہی ہے، انہیں ایڈوائز کریں کہ آپ موبائل آف کر دیں. آپ سگریٹ نہیں پی سکتے، لائٹر یا دیا سلائی آپ نہیں جلا سکتے. یہ اس کے اوپر بڑی ویجیلنٹلی نظر رکھنے کی ضرورت ہوتی ہے، کیونکہ یہ ایسی جگہ ہے کہ جہاں پہ تھوڑی سی غلطی جو ہے بہت بڑے خدا نخواستہ بہت بڑے جانی یا مالی نقصان کا باعث بن سکتی ہے. اس میں کوشش یہ کی جاتی ہے کہ اگر شیڈ والے ہوں تو جتنا ٹیمپریچر زیادہ ہوگا اتنے ویپر زیادہ ہوں گے. تو ویپر جو ہیں ان کو کنٹرول کرنے کے لیے اگر آپ ٹیمپریچر کو ڈاؤن کرنے کے لیے کچھ میئرز لے سکتے ہیں تو وہ بہت بہتر ہوگا. اسی طرح سے جب آپ دیکھیں کہ گاڑی ان لوڈ ہو رہی ہے، جب آپ پاس گاڑی آئی ہے پیٹرول لے کے، تو کوشش کیا کریں کہ اس ایریا کو کارڈن آف کر دیں، کیونکہ اس ایریا میں فیومز بہت زیادہ ہوتے ہیں. وہاں ایک مائکرو بھی اگر تھوڑا سا فلیش ہوا، کوئی تھوڑا سا سپارک ہوا، مائکرو سپارک بھی ہوا، تو خدا نخواستہ بہت بڑے دھماکے کا باعث بن سکتا ہے. یہ وہ احتیاطیں ہیں جو آپ نے ان جگہوں پہ لینی ہے. اور اگر خدا نخواستہ چھوٹی کوئی آگ ہے، میں یہاں ریپیٹ کرتا چلوں، میرا بہت امپارٹنٹ ٹاپک ہے، اگر خدا نخواستہ کسی شخص کو آگ لگتی ہے، اس کے کپڑے جلتے ہیں، اس کے اوپر کوئی مایا گرتا ہے، تو آپ نے اس کو بچھانا ہے اور اس کے بعد اس کے اوپر اس وقت تک پانی ڈالتے رہنا جب تک اس کو وہاں پہ حرارت ہے، جب تک اس کو جلن کا احساس ہو رہا ہے. امید ہے کہ یہ تمام جو ہیں احتیاطیں آپ نے سن بھی لی ہوں گی، آپ یہ کر بھی رہے ہوں گے اور ان کو پورے کر بھی لائیں گے. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو میں یہ چاہوں گا کہ آپ اپنے کوئی کمنٹ یا آپ کا کوئی سوال ہو تو آپ اس میں سوال کر سکتے ہیں. تو ہم انڈیویجلی میری کوشش ہوتی ہے کہ میں انڈیویجلی وہ سوال جو باقی لوگوں کے لیے بھی فائدہ مند ہو سکتے ہیں ان کا جواب ہم آپ کو آن کیمرہ دیا کریں. وما علینا الا البلاغ المبین.